اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے سوا سے عبادت کے لائق نہیں, اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. میں ایمان لایا اللہ پر اور اللہ کی ساری کتابوں پر اور اللہ کے سارے رسولوں پر اور آخرت کے دن پر اور اس بات پر کہ اچھی اور بری تقدیر اللہ کی طرف سے ہے, اللہ کی طرف سے ہے, اور موت کے بعد دوبارہ اٹھنے پر, اور اللہ تعالیٰ کا کوئی شریک نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, اب مسلمان ہو گئے ہیں, اب آپ کا امام ہو گئے. نام آپ کا رکھ لیتے ہیں, میرا مشرق نام رکھا جائے محمد بنا. آپ کا نام ہے محمد بلال. حضور کا نام بھی آ گیا, حضور کے پیارے سب بلال ہیں, ان کا نام بھی محمد بلال. آپ لوگ نہ پوچھے گا ان کا گھر میں, میرا نام محمد بلال. الحمدللہ